السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. بڑی خوشی ہوئی اس مجلس میں حاضر ہو کر، بے شک یہ ایسی مجلس ہے یقیناً جس میں حاضر ہو کر کے، اور جس نے بھی سنا ہوگا ہمارے خیال سے، بہت کچھ کئی پہلو سے خوشی محسوس کی ہوگی. ایک تو الحمدللہ جامعۃ السید نذیر حسین رحمۃ اللہ علیہ کے جامعہ سے فارغ التحصیل حدیث اور علوم حدیث کے علماء، جن کی انشاءاللہ ایک شان ہے اور رہے گی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انشاءاللہ. اور ہمارے استاد الاساتذہ شیخ انیس الرحمن نے جامع نصیحت جو تمام بھائیوں کی ہے، میں بھی انہی کی آواز میں آواز ملا کر کہوں گا کہ یقیناً آپ نے اب بہت بڑا ایک تمغہ حاصل کر لیا ہے وراثت انبیاء کا. آپ عالم ہیں، اپنے کو عالم سمجھے میں فضل اللہ، اور اس علم کا شکریہ اللہ کے حق میں ادا، اللہ کے لیے کس جناب میں ادا کریں، اور علم کا حق بھی ادا کریں. العلماء ورثت الانبیاء کتنے بڑے درجے کی بات ہے کہ اللہ نے ہمیں، ہم سب طلبہ کو نبی کریم انبیاء کا وارث بنایا ہے. تمام انبیاء کے وارث ہیں، تمام انبیاء اپنی امت میں لا کر کے وحی کتاب و سنت کو، سنت کی طرح، پیارے رسول کی حدیث کی طرح، وہ جو بھی کہتے تھے ان کے نبی، ان کی بھی سنت ہوتی تھی. بلکہ بعض انبیاء کو احادیث ہی کے نام سے وحی ملی، ان کے لیے کتابوں کا ذکر نہیں آتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون سے جو مقابلہ کیا، وہ اس وحی کے ذریعے سے جس کو ہم وحی حدیث کہتے ہیں. اس وقت تک آپ کو ابھی توریت نہیں ملی تھی، بعد میں توریت ملی جب گئے، اور اس کے بعد آیت جو آیت کریمہ ہے، ثم اورثنا الکتاب الذی، اس میں آیت کیا ہے شیخ، ذرا سے بتائیے گا اگر کسی کو یاد ہو، کہ اللہ کے رسول نے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب فرعون غرق ہو چکا، بعد ما اہلکنا، ولقد آتینا موسیٰ الکتاب بعد ما اہلکنا القرون الاولا، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر کے اللہ کے حکم سے نکلے، دریا کے قریب پہنچے، دریا قوم نے دیکھا کہ فرعون اپنی فوج کے ساتھ پیچھے آ رہا ہے، چیخ پڑے انا لمدرکون، اب تو ہمیں اس نے پکڑ لیا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کلا انما یا ربی سیحدین، ہمارے ساتھ ہمارا رب ہے، ہمیں ہدایت دے گا. اللہ نے حکم دیا وَضْرِبْ بِعْصَاكَ الْبَحْرَ فَانْفَرَقْ فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے راستہ بن گیا. اس کے بعد فرعون نے بھی سوچا ہم اسی راستے پہ نکل کر کے موسیٰ کا اور ان کے قوم کا پیچھا کریں. اللہ نے پھر حکم دیا، اسی پر پانی میں غرق ہوئے، اور پانی میں غرق ہوئے لیکن ہمیشہ ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، سخت جہنم کے عذاب سے عذاب ان کو چکھایا جاتا ہے. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ الحمدللہ آپ قرآن اور حدیث رسول کے وارث ہیں، جس طرح بلکہ صرف ہمارے پیارے نبی نہیں بلکہ تمام انبیاء کے وارث ہیں. جس طرح پیارے رسول سب سے افضل نبی تھے، آپ ان ورثت الانبیاء میں سے سب سے افضل وارث رسول ہیں. اس وجہ سے ہم بھی وہی بات کہیں گے کہ ہمیں فخر کے ساتھ، شرم کے ساتھ،
شرم بھی محسوس کرنی چاہیے کہ ہم کسی ایسی جگہ پہ نہ کھڑے ہوں جہاں لوگ انگلی اٹھائیں کہ دیکھو یہ وارث انبیاء ہو کر کے ایسی بات کہتے ہیں. تقوی اور طہارت کا نمونہ اور خصوصاً جامعت السید نذیر حسین سے فارغ شدہ طلبہ کا اور حق بن بڑھ جاتا ہے. بے شک ہمیں یاد ہے کہ بہت سے علماء نے کہا ہے کہ سید نذیر حسین رحمۃ اللہ علیہ کی آنکھ جس پر پڑ جاتی وہ سونا بن جاتا اور تقوی طہارت کا چلتا ہوا ایک آدمی رہتا, ایک ہیکل تقوی طہارت کا رہتا. ہمارے خاندان کے الحمدللہ ہمارے دادا پردادا نے ایک پیر خاندان بسایا تھا جن کا کوئی کام نہیں تھا صرف پڑھاتے اور جنازہ نماز اور دوسری چیزیں. اس خاندان کے ایک بزرگ مولانا امر اللہ کو بھیجا کہ جا کر کے سید نذیر حسین رحمۃ اللہ علیہ کے پاس جا کر کے علم حاصل کریں. گئے اور ان سے آپ نے فراغت دی, اجازہ لیا, سب کچھ ہوا. آئے اور اتنے متقی تھے. والد صاحب کہتے ہیں ہم لوگ نوجوان تھے تو دیکھتے تھے کہ ہر وقت بلاتے ہیں اور تھوڑی دیر کے لیے ان کا گھر متواضع گھر ہر ایک کا اس زمانے میں رہا کرتا تھا. بلاتے ہیں اندر بیٹھا آؤ, اب تو کھیل چکے, نصیحت کرتے ہیں ان کو, قرآن کتنا یاد ہے تمہیں اور رکوع میں کیا دعائیں پڑھتے ہو. اور اس قدر متقی آدمی تھے کہ اور مستجاب الدعوات تھے. والد صاحب کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ ایک مرتبہ بیمار ہو گئے, ایک ہفتہ تک مسجد نہیں جا سکے. تو ہمارے انہیں کے گھر کے سامنے ایک درزی رہتے تھے, ہم نے ان کا نام تھا عدیل, ان کے والد کو میں نے نہیں دیکھا. وہ عدیل ماشاء اللہ لمبے ترنگے اور تندرست تھے, ان کے والد ان سے زیادہ تندرست تھے. ان سے کہا کہ ہمیں اپنے پیٹھ پہ لاد کر کے مسجد پہنچا دو. مسجد گئے اور کہتے ہیں صبح گئے 8-9 بجے اور ظہر تک وہاں دعا کرتے رہے. اس کے بعد بفضل اللہ وہ جاتے ہوئے اپنے پیر سے نہیں جا سکتے تھے, واپس آئے تو اپنے پیر سے الحمدللہ کسی کا ٹیک بھی لگا کر کے کسی کا ہاتھ پکڑ کے گئے. تو ایسے ہمارے بزرگ جو سید نذیر حسین رحمۃ اللہ علیہ کے سے درس لے کے جاتے تھے, وہ یقیناً علم و عمل کا ایک پہاڑ اور تقوی اور طہارت کا ایک بہت بڑے نشان بن کر کے, تارہ بن کر کے لوگوں کے سامنے جیتے تھے. کتنے لوگ ہیں سعودی عرب میں پرانے زمانے میں ابن عتیق وغیرہ جو آ کر کے سید نذیر حسین رحمۃ اللہ علیہ سے انہوں نے علم حاصل کیا اور گئے اپنی قوم کے نجد کے وہ قائد بنے. ان کی ایک حیثیت رہی, ان کے فتاوے اور سب کچھ اس وقت بہت ہی مقبولیت کا عامل ہے. تو میں اپنے تمام بھائیوں کو, اپنے صف طلبہ کو یہ کہنا چاہتا ہوں جو فارغ ہوئے ہیں, آپ فارغ ہو گئے, اب آپ اپنے کو عالم کہیں نہ کہیں آپ کو لوگ عالم کہیں گے, اور سید نذیر حسین سے فارغ اس وجہ سے آپ اپنے کو اخلاقی طور پر ایسا بنائیں کہ لوگ کوئی انگلی اٹھا کر کے جرح نہ کر سکے. وہی جرح و تعدیل جو آپ نے پڑھی ہے, جس کی بنا پر حدیث رسول کی صحیح حدیث اور ضعیف حدیث کی پہچان کرتے ہیں, وہی جرح کے الفاظ آپ کے بارے میں نہ ہوں, تعدیل کے الفاظ لوگ بولیں اور کہیں الحمدللہ وہ بھی ایک عالم ہے, اچھے اخلاق کے, اچھے علم کے. پھر اس کے بعد ایک چیز کا اشارہ کیا کہ طالب علم کو چاہیے اپنی ایک حیعت رکھے, حیعت رکھے. امام یعنی عالم کی طرح کپڑے پہنے. اسی وجہ سے کہتے ہیں عرف عام جس کو قبول کرے, علماء کے عرف عام جس کپڑے کو, جس حیعت کو, ٹوپی کو قبول کریں وہی ان کے لیے مناسب ہے اس علاقے میں. عرف عام خذوا زینتکم عند کل مسجد, ہر مسجد کے وقت اپنی زینت کے کپڑے لے لو. وہاں عرف عام میں ہر ایک جیسا کپڑا اچھے سے اچھا پہن کے, کسی اچھے آدمی سے ملاقات کے لیے ٹوپی پہن لیا اور گمچھا بھی لگا لیا تو یہ سب سے افضل ہے, اس میں کوئی شک نہیں. چاہیے کہ ایک نشان بن کر کے تاکہ لوگ ان سے علم حاصل کر سکیں, جان لیں کہ یہ طالب علم ہے یا عالم ہے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے ایک طالب علم کو دیکھا اور کہا, ان کو دیکھا تو ان کی حالت ایسی تھی جو جیسے معلوم ہوتا ہے ایک عام آدمی کی, تو ڈانٹا انہوں نے, کہا ما حیاتک ہذی, یہ تم نے کیا اپنی شکل بنا رکھی ہے, ما حیاتک الا حیات حائک, تو
تمہاری شکل تو ایک کپڑا بننے والے آدمی کی شکل معلوم ہوتی ہے، طالب علم کی شکل نہیں معلوم ہوتی. تو ہم چاہیں گے ہمارے بھائی لوگ خاص طور پہ اس زمانے میں بھی اپنے لوگ دین کی اور سنت کی بھی دعوت دیتے ہیں، لیکن اپنی شکل پورے طور پر بوٹ شوٹ پینٹ اور یہ سب پہن کر کے ایک خاص حیات بنا کر کے چلتے ہیں. ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ نہیں، کفار کی مشابہت بھی پیارے رسول نے اس سے منع کی ہے. من تشبہ بقوم فہو منہم، ان کا انجام انہی میں سے ہوگا جن کے ساتھ وہ مشابہت رکھتا ہے. اور اس کے بعد پہ میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ آپ اب الحمدللہ جیسے کہ مولانا ذکر کیا، صبر سے کام لینا ہے، لیکن کوشش کریں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا ہاتھ مضبوط کرے، آپ کی روزی وسیع ہو. ہمارے ائمہ بہت سے محن، آپ جب پڑھے ہوں گے تہذیب التہذیب، اٹھا کے دیکھیں تقریب التہذیب، اس میں الانساب کے نام سے ایک باب رکھا ہے، اس میں نسبت کوئی حداد ہے، کوئی سائغ ہے، کوئی خبات ہے، یعنی پتے جھاڑ کر کے جانوروں کے وہ لوگوں کو کے ہاتھ بیچ کر کے روزی کماتے تھے. حنات آتا ہے، حنات، حنات پینٹر. تو یہ سب ان کے اپنے پیشے تھے. اچھا کوئی پیشہ اختیار کر کے روزی کمانے کی کوشش کریں، لیکن ساتھ ساتھ علم کے. اس زمانے میں ہم تو جانتے ہیں کہ ہم سب کو مولانا علامہ محدث شیخ ناصر الدین البانی کو ہم اپنے ذہن میں رکھیں، ان کی سیرت کو ذہن میں رکھیں. پیارے رسول کی سیرت تو سب سے پہلے، لیکن ایک چلتے پھرتے جس کو آپ ہم نے بھی دیکھا اس زمانے میں کہ اتنا کچھ ہوتے ہوئے کہ اپنا کام کرتے تھے، گھڑی بناتے تھے، اور ساتھ میں لوگوں نے بیان کیا جو خضر ان کے پڑوسی تھے، کہتے ہیں جہاں شیخ پہلے وہ بناتے تھے گھڑی، تو دروازہ اتنا تنگ تھا، جگہ اتنی تنگ تھی کہ کسی طرح گھس کر کے یہاں کھڑے ہو جاتے تھے اور طلبہ یہاں آ کر کے بیٹھ کر کے پڑھتے تھے، اور وہ ان کی تصریح کرتے تھے اور سنتے تھے. گھڑی بنا رہے ہیں، ان کو پڑھا بھی رہے ہیں. تو یہ بھی طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. سائغ تھے فلاں، وہ سونار تھے، لیکن وہ سونا بناتے تھے، ہتھوڑا اٹھاتے تھے. کہتے ہیں ان کے بارے میں آتا ہے کہ ہتھوڑا اٹھایا انہوں نے، اذان سنی تو ہتھوڑا کو نہائی پہ نہیں مارا، پھینک کر کے چلے گئے مسجد میں، اور پھر وہ سونار کا کام کرتے ہوئے ہتھوڑا اور بھاتھی چلاتے ہوئے بھی منفاق وہ حدیث بیان کرتے تھے. تو ہمیں، ہم اپنا کوئی پیشہ کر لیں، اور اور تمدن عینی کے علامہ متانا ابھی ازواج، یہ نہ سوچے کہ ہم ملینئر ہو جائیں. نہیں، اللہ تعالیٰ حلال روزی دے، اور اللہ تعالیٰ اپنی عزت رکھے، ہمارے بچوں کی عزت رکھے، کمی نہ کرے، متوسط طریقے سے آپ حاصل کر کے ساتھ ساتھ علم کو اپنے ساتھ جوڑے رکھیں. انشاءاللہ چلتے پھرتے کہیں بھی ہوں، امر بالمعروف کرتے رہیں. مسجد جا رہے ہیں، بچے کھیل رہے ہیں، ان کو کہیے بچوں چلو نماز پڑھو. کوئی بوڑھے ہیں بیٹھے ہیں، نہیں چاچا چلیے اٹھا کے لے چلتے ہیں آپ کو. یہ سب کام ہم لوگوں کا ہونا چاہیے، اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے. اور دوسری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یقیناً بڑی خوشی ہوئی کہ جو ہمارے اس جامعہ نے معہد نواب صدیق حسن کے نام سے عربی کا جو سلسلہ شروع کیا ہے، بہت ہی اہم بھائیو، یقیناً اس عربی کے نہ جاننے کی بنا پر، علماء عربی کو نہ جاننے کی بنا پر گمراہی کے شکار ہیں، اپنے کو علماء کہتے ہیں. اس وجہ سے نصوص قرآن و سنت کو توڑ مڑوڑ کر کے وہ اپنی بدعتوں کی کو رواج دیتے ہیں. آخر سنا ہے اس، یہاں خاص طور پہ اسی طرح حیدرآباد وغیرہ میں بڑے کچھ بڑی ٹیم ہے ان لوگوں کی جن کو کہا جاتا ہے اہل قرآن. یقیناً وہ بیچارے اپنے کو اہل قرآن کہہ لیں، لیکن وہ مجبور ہیں، نہ سمجھے اتنے ہیں کہ عربی کو جانتے ہی نہیں ہیں، جس کی بنا پر کہتے ہیں حدیث کی کوئی حیثیت نہیں، صرف ہم اہل قرآن ہیں. ارے اللہ کے بندے، کیسے تم صلاۃ پڑھو گے، کیسے وضو کرو گے،
کیسے تمہارے ماں باپ کا نکاح ہوا تھا حلال یا حرام، تمہارا نکاح کیسے ہوگا، یا تمہارے بیٹی کا تمہارے بہن کا نکاح کیسے ہوگا؟ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حدیث امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول اتنا واضح ہے، بے ادبی نہیں ہے قرآن کی شان میں، بلکہ ان کے لفظ ہیں، کہتے ہیں القرآن احوج الى السنة من السنة الى القرآن، قرآن جو ہے یہ سنت کا زیادہ محتاج ہے، سنت قرآن کا محتاج نہیں ہے، قرآن اگر اللہ نے خود اس کو بیان اس معنی کو بیان کیا ہے، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، ہم نے آپ کے اوپر یہ قرآن نازل کیا تاکہ لوگوں کے سامنے توضیح اس کی فرما دے، پیارے رسول کی حدیث وحی ہے، اس وحی غیر متلو، غیر متلو کا معنی یہ ہے کہ جس کی تلاوت کرنا واجب نہیں ہے، لیکن سنت ہے، وہاں ہم یہ بھی کہیں گے ہم طلبہ کو ہی پڑھاتے ہیں کہ نہیں، تلاوت حدیث بھی یہ سنت ہے باعث اجر ہے، لیکن لوگ تعریف کرتے ہیں کہ وحی غیر متلو یہ کہتے ہیں، لیکن یہ اگر کہہ لیا جائے کہ قرآن اور حدیث میں فرق یہ ہے کہ قرآن کو باقاعدہ صلاۃ میں پڑھنے کو جائز کہا جائے گا، اور حدیث کو صلاۃ کی سورہ فاتحہ کی جگہ پر نہیں پڑھا جا سکتا، یہ معنی ہے، لیکن تلاوت حدیث یہ اس پر اجر ہے اگر آدمی روزانہ ایک جز کلام پاک کا پڑھ لیتا ہے، ایک جز، پرانے زمانے میں آپ جانتے ہیں 30 جز بنا رکھے تھے کسی مقصد سے علماء، وہ ان میں سے ایک مقصد یہ بھی تھا کہ ایک جز روزانہ صحیح بخاری صحیح مسلم کا ورد کرتے تھے، پڑھتے تھے، یہ ایک حقیقت ہے، اور اللہ تعالیٰ نے خود ازواج مطہرات کو کیا فرمایا ہے سورہ احزاب میں، ٹائم ہوگا تو بریک دیجئے گا شیخ، آپ ہمارے بتائیے گا کتنا باقی ہے، اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، تو وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ، یاد کرو اس چیز کو جو تمہارے گھروں میں اللہ کی آیتیں کلام پاک کی اور حکمت یعنی سنت کی تلاوت کی جاتی ہے، تو سنت کی تلاوت بھی سنت ہے، اور آخری زمانے میں ہم نے مولانا عبدالحق باولپوری محدث جن کی تاریخ ہے یہ کہ جب وہ گئے تھے وہاں، جس سال شاہ عبدالعزیز آئے مکے میں، اور ابھی لوگ جو ہے اللہ المستعان وہ نکلے نہیں تھے جدہ سے، ان کے وہاں جو مکے کے اس وقت بادشاہ تھے بھاگ کر کے جدہ میں پناہ لیا، چاروں طرف لوہے کی سلاخیں لگا دی اور بندرگاہ کا کھلا چھوڑا کہ مدد مانگ رہے تھے اپنے بھائی سے عراق سے، مدد نہیں آئی، تو اس سال ہی کے کچھ لوگوں نے اور خاص طور پہ جو بعض سیاسی شخصیتیں تھیں انہوں نے کہا وہابی جھنڈے کے نیچے حج صحیح نہیں ہے، ہندوستان نیپال کے ہمالیہ کے نیچے سے لے کر کے افغانستان تک یہ اعلان کرتے تھے کہ کوئی حج پر نہ جائے، پیچھے پیچھے شیخ ثناء اللہ مرسلی نے اپنے مندوبین کو بھیجا کہ نہیں، اس سال 800 سال کے بعد سنت کے جھنڈے کے نیچے حج ہوگا، جو جا سکے جائے، الحمدللہ گئے بہت سے لوگ، شعیبہ اتارے گئے، ہمارے دادا اس میں گئے تھے، میں نے نہیں دیکھا ان کو، چھوٹا تھا، لیکن دوسرے ان کے چھوٹے دادا یعنی ان سے 18 سال عمر ان کی کم تھی ساتھ میں آئے تھے، تو بتا رہے تھے کہ شعیبہ اتارے گئے ہم لوگ، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں کیا کہہ رہا تھا کہ الحمدللہ ہاں اس سال مولانا عبدالحق بھاولپوری اور مولانا عبداللہ لکھنوی گئے تھے حج پر، شیخ سبیل نے مجھے یہ قصہ بتایا، کہتے ہیں کہ شاہ عبدالعزیز نے چونکہ اہل حدیثوں نے ان کی مدد کی تھی بہت ہی الحمدللہ، ان کا احسان مانتے تھے، ان سے دفاع کرتے تھے، تو شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے جن کو ملک عبدالعزیز کہا جاتا ہے، وہ شیخ عمر بن حسن جو اس وقت حیات الامر بالمعروف والنہی عن المنکر کے صدر تھے، ان سے کہا کہ ہندوستان کے علماء اہل حدیث میں سے کوئی آئے تو مجھ سے لا کے ملانا،
اس سال ہی مولانا عبدالحق بہاولپوری گئے تھے اور مولانا عبداللہ لکھنوی گئے تھے، تو انہوں نے لے جا کر کے ملایا، شاہ عبدالعزیز نے فوراً کہا کہ اللہ کے واسطے مدد کیجئے، یہاں علماء نہیں ہیں، علماء سنت نہیں ہیں، آپ لوگ نہ جائیے، ہم آپ کو یہاں کی نیشنلٹی دیتے ہیں، بچوں کو سب کو، اور یہیں رہ کر کے دین کی خدمت کیجئے۔ مولانا عبداللہ لکھنوی اسی سال سے وہیں رہ گئے۔ مولانا عبدالحق بہاولپوری نے کہا میں اس سال جاؤں گا، اپنے وہاں کے انتظامات سنبھال کر کے، تمام کتابیں ہیں یہ ہیں تو لے کر کے میں آتا ہوں۔ آئے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب ہم مکے سے، مدینے سے مکے آتے تھے، اس سال تھے مجھے 4-5 سال تک الحمدللہ زندہ رہے، تو ان کے درس میں ہم بیٹھتے تھے فجر کے بعد، احرام کی حالت میں ہوتے تھے، عمرہ کر لیا اور لے کر بیٹھتے تھے تو پکڑ کے لے جاتے تھے اندر، کہتے تھے چلو ناشتہ کرنے، گھر وہیں قریب تھا، تو کچھ دیر کے بعد نکلے تو کہا کہ ان کے کسی پوتے سے پوچھا، کہا دادا بخاری شریف پڑھ رہے ہیں، دادا بخاری شریف، بخاری شریف کی تلاوت کرتے تھے وہ، کہتے ہیں وہ فجر کے پہلے ایک جز قرآن کا پڑھتے ہیں اور فجر کے بعد آ کر کے تلاوت کر رہے ہیں، اس کے بعد نکلے، اس کے بعد ناشتہ کیا، کرایا جزاہم اللہ۔ تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ الحمدللہ قرآن کو اسی وقت سمجھا جا سکتا ہے جب قرآن کو عربی زبان سے پڑھا جائے۔ واللہ یہ بہت اچھی یعنی سنت جاری کی آپ لوگوں نے، ہمارے ہندوستان کے تمام مدارس کو چاہیے اور ذمہ داران مدارس کو کے اوپر واجب ہے کہ اس طرح کا کوچنگ مدرسہ اسکول کھولیں، ٹائم دیکھ کر کے ایک ہی دن ہفتے میں اتوار ہی کا دن ہو اور لوگوں کو عربی سکھائیں، اور روزانہ وہاں چھوٹے بچوں کو جو انگریزی اسکولوں میں پڑھتے ہیں ان کے لیے دین قرآن پڑھانے کا انتظام کریں، ورنہ اللہ تعالیٰ کے ہم سب پوچھے جائیں گے، کتنے بچے بچپن ہی سے نکل جاتے ہیں، ان کے والدین بھی، ان کو سمجھایا جائے کہ پہلے ان کو، اب آپ پہلے ایسے اسکول بنائیے کہ جس میں آپ کم سے کم پورے محلے کے لڑکوں کو سمو سکیں، وہ صبح ابھی 6 سال کی عمر ہوئی ہے پڑھنے کی یا 5 سال، اس وقت سے لے کر کے 10-15 سال تک یا 10 سال تک کم سے کم قرآن اور ناظرہ اور پھر کچھ عربی، اسی طرح نماز روزے کے طریقے سیکھ کر کے پھر ان کو دوسرے اسکولوں میں بھیجائیں۔ ہوتا ایسا ہے آج کل کی ابھی زبان کھلی اس کی تو اے بی سی ڈی پڑھانے لگے، دین سے بیگانہ ہو گیا، لیکن ان کو پکڑ کر کے لا کر کے ان کے والدین کے ذریعے مدرسے مسجدوں میں بیٹھائیں اور ان کو دین پڑھانے کی کوشش کریں۔ یہ ہمارے بھائیوں نے بہت اچھی سنت جاری کی ہے، انشاءاللہ من سن سنت حسنت فرح اجر ہو، یہ ہے سنت حسنہ جو پرانے زمانے میں ہوا کرتی تھی، پیارے رسول کے زمانے میں اس کی تجدید ہو رہی ہے، جس طرح پیارے رسول کے زمانے میں 3 دن جماعت کے ساتھ وتر پڑھی گئی، پھر حضرت عمر کے زمانے تراویح پڑھی گئی، پھر حضرت عمر کے زمانے میں انہوں نے سب کو اکٹھا کر کے جماعت سے پڑھایا، کہا نعمت السنت ہادی، وہی سنت جو پیارے رسول کی تھی، اب یہ سنت السنہ بڑی اچھی ہے، ہم نے الحمدللہ زندہ کیا۔ تو آپ لوگ کوشش کریں، ہر جگہ باپ کو چاہیے کہ وہ خرچ کر کے ایسے اساتذہ کو بیٹھائے کہ ہمارا بچہ دین سیکھے، آخر کماتے ہیں کس لیے؟ انہیں بال بچوں کے لیے، کل اگر آنکھ بند ہو گئی تو چھوڑ کر کے سب کچھ جانا ہے، اس وجہ سے آپ ولد صالح بنائیں اپنے والد کو تاکہ وہ آپ کے لیے صدقے جاریہ رہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ اور باقی کوئی ایسی خاص بات تو نہیں ہے، لیکن یقیناً ہم یہ کہیں گے کہ قرآن مظلوم ہے، اس میں کوئی شک نہیں، مہجور ہے، لوگوں نے چھوڑ دیا ہے قرآن کو۔ علامہ نقیم وغیرہ کہتے ہیں کہ قرآن کے مہجور ہونے کا معنی یہ بھی ہے کہ لوگ اس کے معنی کو نہ سمجھیں یا اس کی تلاوت نہ کریں، تو معنی کو نہ سمجھنے کا مسئلہ تو سب قبول کرتے ہیں کہ ہم قرآن پڑھتے ہیں، بہت سے ایسے ہوتے ہیں جو ہاتھ پھیرتے بیچارے نہیں جانتے اور نہ اس کا معنی سمجھتے ہیں، حالانکہ قرآن جو ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا، لوگ تدبر پہ کیوں نہیں کرتے قرآن کے معنی میں، کیا ان کے دلوں میں تالے لگے ہوئے ہیں؟ گویا تدبر قرآن ضروری ہے، اتنا کم سے کم پہلے بچوں کو پڑھا دیا جائے بچپن ہی سے کہ الحمد کا معنی کیا ہے، قل اعوذ الحمدللہ رب العالمین سورہ فاتحہ کا، قل اعوذ رب الناس کا عام معنی کیا ہے، تاکہ جب آدمی صلوات پڑھے تو انہی معنوں کو ذہن میں رکھ کر کے سبحان ربی العظیم کا معنی کیا ہے، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان اللہ علی من حمدہ،
اب لوگ شکایت کرتے ہیں کہ جب میں نماز میں کھڑا ہوتا ہوں تو دل ادھر ادھر بھاگتا رہتا ہے، آخر بھاگے گا نہیں، زبان سے کچھ نکل رہا ہے اس کو سمجھ نہیں رہے ہیں آپ، دل کے ساتھ اس کی ہم آہنگی نہیں، تو ذہن ادھر ادھر جائے گا، ابھی دکان سے اٹھ کے آئے ہیں تو پھر وہی ذہن میں ہوگا کہ ابھی جائیں گے تو یہ کریں گے وہ کریں گے نہیں، لیکن جب آپ سمجھ لیں گے ان کے معنی، سبحان ربی العظیم کا تصور کی اللہ رب العظیم بہت تمام نے تمام نقص سے پاک ہے، سمع اللہ لمن حمدہ سن لیا اللہ نے، سن لیا جو اللہ کا حمد بیان ہوتا ہے، رب اللہ نے سن لیا، آپ کہیں گے ربنا لك الحمد، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ لئن شکرتم، آپ نے حمد کیا شکر کیا اللہ کا، لئن شکرتم لازیدنکم، ہم تمہاری نعمت تمہارے اوپر نعمتوں کی زیادتی کریں گے، تو اللہ کا شکر ادا کیجئے، ایک دن ایک وقت میں یہ سوچیں الحمدللہ ربنا لك الحمد، اللہ تعالیٰ تیرا حمد ہے کہ تو نے ہمیں صحت کے ساتھ رکھا، ہماری آنکھ ہے الحمدللہ، کان ہے، ناک ہے، بہرا نہیں ہوں، ہماری اولاد ہے الحمدللہ سب سے ہی سالم، اس موازے ہیں حمد کے، یہ ایک معمولی ایک جھلک ہے کہ کیسے ہم قرآن کے ذریعے سے قرآن کے معنی اور صلاۃ کے جو اذکار پڑھے جاتے ہیں ان کے معنی کے ذریعے سے اپنی نماز کو خشوع اور خضوع دیں، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، وہی مومن کامیاب ہے جو اپنی صلاۃ میں خشوع خضوع کا معنی کہ ایسا تصور ہوتا ہے کہ پیارے اللہ کو دیکھ رہے ہیں اور اللہ ان کو دیکھ رہا ہے، اور جب باپ سامنے ہو تو بیٹا حرکت اور سر بھی نہیں کھجانے کی کوشش کرے گا، تو یہ سوچ کر کے ہم اللہ سے روئیں گڑگڑائیں، یقین اللہ دینے والا رحمان رحیم ہے، لیکن ہم کہتے ہیں کہ ہم ہی بدبخت ہیں کہ سلیقے سے اللہ سے مانگ نہیں پاتے ہیں، اما الرکوع فعظموا فیہ الرب، پیارے رسول فرماتے ہیں رکوع میں سبحان ربی العظیم، سبوح قدوس، رب الملائکۃ، ربنا رب الملائکۃ والروح، یا سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریا، واما السجود فاکثروا فیہ الدعاء، سجدے میں دو تین بار تسبیح سبحان ربی اعلیٰ کہہ کے اس کے بعد زیادہ سے دعا کرو، فقامن ان یستجاب لکم، تمہاری دعا سجدے کی زیادہ قبول ہوگی، اللہ تعالی ہم سب کو اپنے قرآن کو، اپنے رسول کے حقیق حدیث کو، اپنے دین کو جو اللہ نے خالص دین اتارا ہے اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کی عبادتوں کو قبول کرے، یہ بھی ضرور کہیں بھائی ربنا تقبل منا، اللہ تعالی قبول کر لے، ہم ہزار محنت کر کے سب کچھ اپنا خرچ کریں قبول نہ ہو تو یہ بہت بڑے خسارے کی بات ہے، حضرت ابراہیم گھر بنا رہے تھے اللہ کا بڑے اخلاص کے ساتھ، اسماعیل اور کہتے تھے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ہم بھی اپنے ملت ابراہیم پر ہیں، ہم اس فرض کو ادا کرتے رہیں، دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ قبول فرما، وصلی اللہ علیہ خیر خلقہ محمد وعلیٰ آلہ وصحابہ اجمعین، جزاکم اللہ خیر.